अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान मोहम्मद जावेद आपकी खिदमत में हाजिर है और सलाम अर्ज़ करता है। आज मैं एक आशिक़ सादिक़ का ज़िक्र करना चाह रहा हूँ, मोहब्बत से, एहतराम से, अदब से, क्योंकि मकाम अदब है और उनका मर्तबा बहुत बुलंद है, बहुत बुलंद है, बहुत बुलंद है। आशिकों के सरदार हैं वो। पहले तो मैं इश्क की वज़ाहत करता चलूँ कि इश्क क्या है, कि मोहब्बत की दो किस्में हैं। एक जिन्स की मोहब्बत है जो नफ्स परस्ती कहलाती है, दूसरी जो मोहब्बत है वो महबूब की मोहब्बत है जो महबूब की किसी सिफ्त से होती है। उस सिफ्त से जब मोहब्बत होती है तो इंसान को सुकून मिलता है, इंसान जो है ना खुश रहता है उसकी सोबत में। और जब वो मोहब्बत जो सुकून और करार देती है, जब वो बहुत बढ़ जाती है तो इश्क कहलाती है। अब इश्क के भी दर्जे हैं, लेकिन मैं इसके दर्जों से जाने से पहले आगे उसका तारुफ कराता चलूँ किताब का। ये सामने किताब है सीरत ख्वाजा उवैस करनी रहमतुल्लाह अलैह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ये उनकी किताब है। इसके बारे में हम बात कर रहे हैं, ख्वाजा उवैस करनी के बारे में। तो ये आशिक़ रसूल थे, सच्चे आशिक़ थे। तो इश्क के हवाले से क्या कहते हैं, सुल्तानुल आरिफीन का कौल है कि इश्क की हकीकत को समझना आसान नहीं है। जिसने इश्क की हकीकत को पा लिया उसने कायनात को पा लिया। फिर इस हवाले से कहा जाता है कि जब कोई फ़र्द अपने आप को तरबियत के लिए किसी बुज़ुर्ग के हवाले कर देता है तो वो क्या होता है, और दुनियावी ख्वाहिशात को तर्क करता है तो वो फनाफिस शेख का दर्जा हासिल कर लेता है। ये पहला मकाम हो गया। दूसरा मकाम ये है कि जब शरीयत पर अमल करके कल्ब को ज़िंदा करता है तो फनाफिर रसूल हो जाता है। ये दूसरा मकाम है। तीसरा मकाम ये है कि अल्लाह का इदराक पाता है, इल्मुल यकीन, ऐनुल यकीन, हक़्क़ुल यकीन, और ये जो है ना यहाँ आता है। और फनाफिल ये जो है तीसरा दर्जा, ये फनाफिल्ला है, ये इसका आखिरी दर्जा है। और तीसरा मकाम है, इस मकाम पर आकर अल्लाह और बंदे के दरमियान से हिजाबात जो हैं उड़ जाते हैं। तो ख्वाजा उवैस करनी पर गुफ्तगू करना चाहूँगा, इसलिए पहले मैंने इश्क की थोड़ी सी वजाहत कर दी। ख्वाजा उवैस करनी मुल्क यमन में पैदा हुए और इलाका था कर्न का। एक जगह खुदाई हो रही थी, वहाँ से सींग मिले गाय के, तो गाय के सींग को अरबी में कर्न कहते हैं, इस वजह से आपको करनी कहा गया। तो इनका सन पैदाइश सही तौर पर मालूम नहीं है। वालिद का नाम आमिर था। हुलिया मुबारक जो था ये लागर अंदाम थे, कमज़ोर थे, म्याना कद था, दंदों रगत थी, बाईं हथेली पर सफ़ेद जो है दाग था। ज़रिया माश इनका ये था कि उजरत पर ऊँट चराते थे और शुतरबानी यानी जिसे कह सकते हैं, और वो जो उजरत मिलती थी उसे अपनी वालदा जो ज़ईफ़ थी, नाबीना थी, उन पे खर्च करते थे, अपने आप पे करते थे, और जो बच जाता था उसको दूसरों में बांट देते थे, तकसीम कर देते थे। आपकी जो है तरबियत जो है वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बाहिनी ज़ाहिरी तौर पर मुलाकात नहीं है, लेकिन रूहानी तौर पर आपने हजूर से फैज़ हासिल लिया है। आपको हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में महबूबियत हासिल थी, और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात ना होने की वजह ये बयान की जाती है कि आप पर एक तो ग़ल्बे हाल तारी रहता था, यानी इश्क के उस मकाम पर थे कि कैफियत एक तारी रहती थी। दूसरा वालदा की जो है ना ज़ौफ़ भी था। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे मुझे यमन से जो है ना खुशबू आ रही है, मुझे अपने महबूब की खुशबू आ रही है, आपकी तारीफ़ करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर और हज़रत अली को ताकीद फरमाई थी कि आपकी मुलाकात उनसे होगी, और जब आपकी मुलाकात हो तो उन्हें मेरा सलाम अर्ज़ करना और उम्मत से दुआ के लिए कहना। अब देखिए कितनी अहम बात है कि वो दो सहाबी हैं, अजीम तरीन सहाबी हैं, हज़रत उमर हैं, हज़रत अली हैं, और उनको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिदायत फरमा रहे हैं कि आपने उनसे दुआ करानी है और सलाम अर्ज़ करना है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद हज़रत उमर कोशिश करते हैं, हज के मौका पर लोगों से पूछते हैं, उन्हें जो है ना जुस्तजू रहती है। तो एक मौका पर आप जो है ना खड़ा करते हैं यमन के लोगों को, फिर पूछते हैं कर्न के लोग कहाँ हैं, कर्न वालों को खड़ा करते हैं, फिर उनसे पूछते हैं कि ये बताएं कि उवैस करनी, तो वो कहते हैं कि वो तो दीवाना है, जब लोग हंसते हैं तो वो रोता है, जब लोग रोते हैं तो वो हंसता है। तो लेकिन आप बताते हैं कि उनका बड़ा मकाम है, तो आप उनकी बारे में जो बातें करते हैं
اس سے لوگوں کو آپ کے مقام کا پتہ چلتا ہے، تو پھر آپ ڈھونڈتے ہوئے انہیں جاتے ہیں جنگلوں میں، دیکھتے ہیں تو وہ عبادت کر رہے ہوتے ہیں، اور جو اونٹ ہیں وہ چر رہے ہوتے ہیں جانور، آپ کھڑے ہوتے ہیں، جب وہ عبادت سے فارغ ہوتے ہیں آپ تعارف کراتے ہیں، وہ ادب میں کھڑے ہوتے ہیں، تو پھر آپ حضرات ان کی نشانیاں دیکھتے ہیں جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی تھی، تو آپ نشانیاں آپ کی مل جاتی ہیں، تو آپ حضرت عمر اور حضرت علی انہیں جو ہے نا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا سلام دیتے ہیں، اور امت کی بخشش کے لیے دعا کا کہتے ہیں، تو وہ دعا کرتے ہیں، دعا کرتے انہیں دیر ہوتی ہے کہ آپ حضرات انہیں آواز دیتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں اگر آپ نے مجھے آواز نہ دی ہوتی تو میں اس وقت تک سر نہ اٹھاتا جب تک مسلم امہ اللہ تعالیٰ بخش نہ دیتے۔ تو بہرحال بہت بڑی تعداد کو بخشوانے کا یہ جو ہے نا سبب بنتے ہیں اور بنیں گے قیامت والے دن۔ اس کے علاوہ انہیں شہرت سے دور رہتے تھے، مطلب حضرت عمر نے چاہا کہ میں جو والی ہے یمن کا، کوفہ کا، اس کو میں لکھ دیتا ہوں، وہ آپ کا خیال رکھے گا، آپ نے کہا نہیں، آپ نے منع کر دیا، آپ شہرت سے ناموری سے دور رہتے تھے، عبادات اور مجاہدات کا شوق تھا، آپ صبح کی نماز سے پہلے چلے جاتے تھے اور عشاء کے بعد آتے تھے، سارا دن جو ہے نا جنگلوں میں ویرانوں میں رہتے تھے اور وہاں اونٹ بھی چراتے تھے اور عبادت پہ بھی مصروف رہتے تھے۔ مولانا معین الدین ندوی کے مطابق آپ رات کو ایک رات قیام کرتے تھے، دوسری رات جو ہے نا رکوع میں گزارتے تھے اور تیسری رات سجدہ کرتے تھے، یہ آپ کی جو ہے نا وہ تھا مجاہدات کا تھا عالم تھا۔ اس کے علاوہ مدینہ میں آمد، جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ظاہری طور پر ملاقات نہ ہو سکی تو ایک دفعہ اجازت لے کر والدہ سے دو واقعات ملتے ہیں، ایک تو والدہ سے پوچھ کے آئے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ملاقات نہ ہو سکی، آپ کہیں تشریف لے گئے تھے، دوسری مرتبہ جب آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ریلت فرما گئے تھے، وصال ہو گیا تھا، تو آپ جو ہے نا آپ پہ غلبہ طاری ہوا، آپ نے کہا اس مقام پر چلنا بھی بے ادبی ہے، تو آپ فوراً وہاں سے چلے گئے۔ اس کے علاوہ عشق رسول میں تو فدا تھے نا، کہ جنگ احد کے موقع پر جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک شہید ہوتے ہیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے تو آپ اپنے سارے دانت نکال دیتے ہیں کہ پتہ نہیں کون سا دانت ہے جو شہید ہوا ہے، یہ ان کے عشق کی انتہا تھی۔ وصال کے بارے میں بھی اختلاف ہے محققین میں، وہ مطلب کہتے ہیں، بعض کہتے ہیں کہ بیماری کی حالت میں آپ کا وصال ہوا ہے، بعض کہتے ہیں جنگ صفین کے موقع پر ہوا ہے، اور زیادہ تر روایات جنگ صفین کی آتی ہیں کہ جنگ صفین کے موقع پر حضرت علی کی طرف سے لڑتے ہوئے یہ جو ہے نا دشمنوں سے لڑتے ہوئے شہید ہوئے تھے، اور کشف المعجوب میں بھی اس کا ذکر ہے، ان کی اس کا شہادت کا۔ آپ کی شان میں قصائد عربی فارسی زبانوں میں کہے گئے ہیں، جیسے چراغ دہلوی صاحب نے مولانا جامی، امام یافعی اور احمد رضا بریلوی منقبت جو ہے نا کہی ہے، پیر سید مہر علی شاہ گولڑوی صاحب نے مزارات، آپ کے یہ حیران کر دینے والی بات ہے کہ آپ کے 7 شہروں میں مزارات بیان کیے جاتے ہیں، شخصیت ایک ہے لیکن 7 مزارات کی بات ہوتی ہے، تو جو اغلب بیان ہے کہ یمن کے اندر جو مزار ہے آپ کا، اور اس کے قریب سفین کے، تو وہاں بیان کیا جاتا ہے کہ وہاں بھی ایک مزار ہے، ٹھٹھا میں ہے، آذربائیجان میں ہے، غزنی میں ہے، شام میں ہے، تو اس حوالے سے یہ کیا جاتا ہے کہ ایک روایت آتی ہے کہ 6 افراد آپ سے ملے تھے، آپ نے ان کو دعا کی تھی تو وہ بھی آپ کی طرح ہو گئے تھے، جب وہ مطلب چلے گئے تو لوگوں نے سمجھا کہ یہ بھی جو ہے نا اویس کا نہیں ہے، تو اس لیے 7 مزارات جو ہے دنیا میں ملتے ہیں۔ اس کے علاوہ شیخ زید عطار کے مطابق وہ کہتے ہیں کہ قیامت کے دن 70,000 فرشتے اویس کرنے کی مانند ہوں گے، اور اس طرح آپ جنت میں داخل ہوں گے تاکہ مخلوق آپ کی شناخت نہ کر سکے سوائے اس شخص کے جس کو اللہ تعالیٰ چاہے، اس کی چاہت کے علاوہ کوئی آپ کی وہ بھی نہ حاصل کر سکے، آپ کو دیکھ بھی نہ سکے۔ یہ جناب آج عاشق، دنیا کے سب سے بڑے عاشق کا ذکر تھا۔ کمال ہے، آپ غور کریں
کہ ساری عمر ان کی ملاقات ظاہری طور پہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں ہوئی، ظاہری ملاقات نہیں ہوئی، فیض بھی روحانی طور پہ پایا ہے، لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں ان کا بڑا مقام تھا، محبت تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یمن سے آتی ہوئی ہوا کے استقبال کرتے تھے، خوش ہوتے تھے کہ میرے جو ہے نا دوست کی جو ہے نا مجھے یاد آ رہی ہے، یہ دوست کے شہر سے ہوا آ رہی ہے، خوشبو آ رہی ہے، تو اس طرح کے بیانات۔ اور لوگ انہیں دیوانہ کہتے تھے، لیکن وہ حال میں مست تھے، اپنے مرشد کا خیال تھا ہر دم۔ کیا کتاب ہے! کتاب تو چھوٹی سی ہے، لیکن اتنے حوالے، اتنی چیزیں اس کے اندر دی ہوئی ہیں کہ طوالت کے خوف کی وجہ سے میں ان کو وہ نہیں کر پا رہا، لیکن عشق عشق ہے جی، عشق عشق ہے۔ عشق دیکھیں ایک ظاہری چیز ہوتی ہے، ایک قانون ہوتا ہے، مادہ ہوتا ہے، اس کے مطابق چلنا ہوتا ہے اعتدال کے ساتھ، لیکن عشق ہے ہی ایسی چیز جس کے اوپر اعتدال سے انسان نہیں چل سکتا۔ باقی چیزیں انشاءاللہ آپ کتاب پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا، معلوم ہوگا کہ عشق کیا ہے۔ اور اللہ والے جو لوگ ہوتے ہیں، اللہ نے ان کے نام کو بلند کر دیا ہے، اتنا مقام دے دیا عشق والے کو کہ خلفۂ راشدین کو کہا گیا کہ ان سے دعا کرائیے گا، حالانکہ خلفاء کا بہت بڑا مقام ہے، لیکن ان کو بھی پابند کر دیا گیا ہے کہ آپ نے ان سے دعا کرانی ہے۔ وجہ وہی آتی ہے، عشق آتا ہے، عاشق رسول تھے۔ انہی الفاظ کے ساتھ اپنی بات ختم کروں گا، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔